सर मैं बातें तो बहुत सारी हुई हैं। आई विश कि सर यहाँ पे गवर्नमेंट के वो 2 मिनिस्टर्स यहाँ बैठे हुए थे जो इस वक्त बड़ी शोखियाँ मार के गए थे अपनी 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर और कह रहे थे कि जी बड़ी मुबारकबाद पेश करते हैं हम दुनिया को, और आगे से ये भी फरमा रहे थे कि हमारी पार्टी को मुखातब कर रहे थे कि जी 5-6 आपके बड़े अच्छे बच्चे थे जिन्होंने ज़मीर के मुताबिक जो है वो फैसला किया और हमारी तरफ आ गए। आप 70 लोग भी अगर आना चाहें तो हमारी पार्टी की तरफ आ जाएं। तो सर दे हैव द ऑडेसिटी टू स्पीक हेयर। लोगों को अगवा करने के बाद तो अगर मेरी ख्वाहिश है कि वो दोनों यहाँ पे मौजूद होते तो मैं उनको जवाब दे दूं कि सर इन्हीं की एक टिक टॉक वज़ीर आला है जो कि चिट्टी अनपढ़ है, जो मेयर शराफत अली से हार चुकी हैं। वो कहती होती थी कि लोटों की जगह बाथरूम में होती है। मैं PMLN से सवाल पूछना चाहती हूँ कि आपने जो हमारे बंदे अगवा किए, कितने लोटे आपने मरियम नवाज के बाथरूम के लिए जमा किए और कितने लोटे उसको चाहिए और उसका करना क्या है। फिर सर उसके बाद आगे से फरमाते हैं कि आप तो अपने लीडर के साथ ही नहीं खड़े, आपका जो बानी चेयरमैन है इमरान खान, आप तो उसके साथ ही नहीं खड़े हैं। सर मैं इनसे पूछना चाहती हूँ कि अपने लीडर नवाज शरीफ की तकरीर निकाल के देख ले। वो कहते हैं कि मुझे मेरी पार्टी ने कहा कि नवाज शरीफ कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। जब मैंने कदम बढ़ाया, जब मैंने पीछे मुड़ के देखा तो कोई बंदा पीछे नहीं खड़ा था। अगर आपका गिला आपके लीडर को आपकी पार्टी से तो आप हम पे गुस्सा क्यों निकाल रहे हैं? हम तो अपने लीडर के साथ खड़े थे, खड़े हैं और इमरान खान के साथ हम खड़े रहेंगे। और सर दूसरी बात यह है कि आपने कहा कि जी ज़मीर के मुताबिक फैसला किया, आपने अपने लीडर का साथ छोड़ दिया। सर मैं चाहती हूँ कि आप मेरी बात ज़रा गौर से सुने। मुझे सर डेरा गाजी खान में अपने कमरे से घसीट के निकाला गया और सर मेरे सर के ऊपर दुपट्टा नहीं था। सर मुझे जब गाड़ी में बिठाया गया तो मैं सर पार्लिमानी लीडर हूँ। मैं 2 दफ़ा डेरा गाजी खान के गयूर अवाम के नाम पे, इमरान खान के नाम पे वोट लेकर आई हूँ। तो सर मेरी आंखों के ऊपर काली पट्टी बांधी गई, मेरे सर के ऊपर दहशतगर्दों की तरह काला कपड़ा डाला गया। तो सर मेरे में तो इतनी जुर्रत है कि मैं डेरा गाजी खान नाहक जेल काटने के बाद यहाँ आके खड़े होके आपकी फस्तायत का मुकाबला कर रही हूँ। अगर आपके ऊपर इतनी सख्ती गुजरी होती जो मेरे लीडर और मेरी पार्टी और हमारे ऊपर गुजरी होती है तो यकीन करें स्पीकर साहब कि PMLN वाले जूते छोड़ के अकामों के ऊपर, नाई के मकामे के ऊपर, चपरासी के अकामे के ऊपर इस वक्त लंदन और जद्दा भाग चुके होते। तो ताना उसको मारे जो आप बर्दाश्त भी कर सके। अब सर इन्होंने कहा कि जी हमारी बड़ी पजीराई हुई है जो हम लोगों ने 26वीं आईनी तरमीम करवाई है। स्पीकर साहब इनको सर इंटरनेशनल कमीशन ऑफ ज्यूरिस्ट है सर, में उसमें 60 के करीब जजेस हैं, इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स हैं उसके अंदर। सर मैं उनके बारे में इनको बताना चाहती हूँ कि आज सारी दुनिया के अखबारों में सुर्खियाँ लगी हैं इनकी 26वीं आईनी तरमीम की सर, जिसमें उन्होंने बताया कि नहीं ये ह्यूमन राइट्स के ऊपर पूरी उतरती है, नहीं ये लॉ के ऊपर पूरी उतरती है। और आपने अदलिया के पर काट दिए पार्लियामेंट को, और पार्लियामेंट में उस पार्लियामेंट का आपने नीचे दे दिया जो अल्हम्दुलिल्लाह सारी की सारी फॉर्म 47 के पैदावार हैं। एक बंदा भी वोट लेकर नहीं आया हुआ, एक बंदा भी वोट की ताकत से नहीं आया हुआ, सबके सब फॉर्म 47 के पैदावार है। उसके नीचे इन्होंने अदलिया के पर काटने की कोशिश की है। बड़ी आप शोखियां मारती हैं 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर। आपने गरीबों के लिए, उनका पेट भरने के लिए कोई आईनी तरमीम की होती तो शायद लोग आपको पजीराई देते। आपने भूखे नादारों के लिए कोई, या इंसाफ देने के लिए आपने लोगों के, गरीबों के लिए, आवाम के लिए आपने कोई आईनी तरमीम की होती तो शायद आपका लोग साथ देते, लेकिन नहीं। अभी सर मैं रिपोर्ट के मुताबिक आपको बात बताती हूँ कि सर 14 जून 2019 को जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की हुकूमत थी तो सर यूनाइटेड नेशंस ने इस्लामाबाद को अपना होम स्टेशन मुकर्रर किया और इसकी पोजीशन रिस्टोर की और कहा कि जितने भी UN के ऑफिसर्स हैं सर अपने हाउस को तो ज़रा इन ऑर्डर करें प्लीज़। स्पीकर साहब मेरी रिक्वेस्ट अपने हाउस को ऑर्डर जी, ऑर्डर इन द हाउस। ये तशरीफ रखें मेंबरान, प्लीज बैठ के बात करें और आस्था बात करें या लॉबीज में जाएं। नहीं सर ये बात ही ना करें जी, बोलें आप बोलें। सर 14 जून 2019 को यूनाइटेड नेशन ने जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की हुकूमत थी
تو انہوں نے اسلام آباد کو اپنے تمام یونائٹڈ نیشنز کے عملے کے لیے اور ان کی فیملی کے لیے ریسٹور کر دیا, اس کو اپنا سر ہوم اسٹیشن اسلام آباد کو قرار دے دیا. سر میں سمجھتی ہوں کہ جب یونائٹڈ نیشنز نے اسلام آباد کو کیپٹل کو ریسٹوریشن کر دیا کہ تمام لوگ اس میں جو ہے وہ آزادانہ گھوم سکتے یونائٹڈ نیشنز کے لوگ, تو سر یہ پاکستان کا ایک پرائیڈ تھا. اس کی سر ایویلیویشن کی گئی تھی اسلام آباد کی کہ جس میں نہ کسی کی عزت اچھالی جاتی ہے, نہ کسی کی پگڑی اچھالی جاتی ہے, نہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہوتی ہے, بلکہ یہ سیف جو ہے وہ سٹی تھا فیملیز کے لیے, ایون کہ یونائٹڈ نیشنز کے لیے. سر اس کے بعد 2020 میں رپورٹ آتی ہے, جب بھی میرے لیڈر عمران خان کی حکومت تھی تو سر دنیا کے ٹاپ 10 کیپٹلز میں اسلام آباد, انگلینڈ کے بعد سروس ڈیلیوری کے لیے اسلام آباد کا نام آیا ٹاپ 10 کیپٹل آف دا ورلڈ میں, جو سب سے سیفسٹ تھے اور سب سے بیسٹ اور سیکیور تھے. اور سر سروس ڈیلیوری میں ابھی سر 2024 کی رپورٹ دیکھ لیں اسلام آباد کو, جس میں ایمبیسیڈر جس کو UN نے اپنا ہوم اسٹیشن قرار دے دیا جاتا ہے عمران خان کی حکومت میں, کیا سر یہ ابھی بتا سکتے ہیں کہ پاکستان کا اسلام آباد کا دنیا کے کیپٹل میں کون سا نمبر ہے؟ آخری نمبر بھی نہیں ہے سر. کیونکہ اب اگر آپ اسلام آباد کی تصویریں نکالیں گے تو سر آپ کو مقبوضہ کشمیر اور مقبوضہ فلسطین کے مناظر نظر آئیں گے. اسلام آباد کو جس میں تمام دنیا نے ایک کیپٹل جس کو فالو کرنا ہوا تھا سر, اس کو تو انہوں نے ابڈکشن کا اڈا بنا دیا ہے PDM کی حکومت نے. وہاں تو سر انہوں نے لوگوں اغوا کاری کا اسلام آباد کو اڈا بنا دیا ہے. وہاں سر پگڑے اچھالنے کا اڈا بنا دیا ہے, لوگوں کی بہنوں بیٹیوں کو اغوا کرنے کا اسلام آباد کو اڈا بنا دیا ہے. سر کوئی ان کو خیال ہے کہ اسلام آباد کا امیج یا پاکستان کا امیج انہوں نے کیا کر دیا ہے؟ صرف اپنی خواہشات کے لیے. اپنی بیویوں کے تو جو ہاتھ پکڑ کے حلف لیتے ہیں, اپنی بیویوں کے ہاتھ پکڑ کے حلف لیتے ہیں, سر دوسروں کی بہنوں بیٹیوں کو اغوا کرتے ہیں, ان کی چادریں اتارتے ہیں, پارٹی خواتین کے اوپر حملہ کرتے ہیں. سر دل نہیں بھرا کہ ان کا عمران خان جیسے بڑے لیڈر کو جس نے نظریہ دیا, جس نے شعور دیا, آپ نے اس کو جیل کی کال کوٹری کے اندر رکھا, آئسولیشن میں رکھا. آپ چاہتے ہیں وہ گمنامی میں رہے. ان کی بیگم صاحبہ کو آپ نے ناحق جیل کے اندر ڈالا. پھر آپ نے علیمہ خان کو, ان کی بہنوں کو, آپ نے عظمیٰ خان کو جو ان کی عزتدار بہنیں, آپ نے ان کو بھی جیل کے اندر ڈال دیا. تشریف رکھیں, نو کراس ٹاک, تشریف رکھیں, تشریف رکھیں. ابھی ایک بزنس کا آئٹم رہتا ہے, ابھی وہ بھی لینا ہے. چلیں بولے, وائنڈ اپ کریں پلیز. سر میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ان کے چیخنے چاخنے سے کام نہیں ہوگا. اگر ان کو 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے PDM کی حکومت کو کوئی پذیرائی ملی ہے نا, تو وہ لوگوں کے بچوں کو اغوا کرنے سے ملی ہے, ان کے ناخن کھینچنے سے ملی ہیں, بہنوں بیٹیوں کو جو ہے وہ جیل میں ڈالنے سے ملی ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں PTI ختم ہو گئی ہے یا آپ ختم کرنے کی کوشش کریں گے, تو میرا لیڈر تو اس ملک سے نہیں بھاگا آپ کی طرح 150 روپے کے اسٹامپ پیپر کے اوپر اپنے پلیٹلیٹس گرا کے بہانہ بنا کے. میرے لیڈر کو تو تاریخ ایک بہادر لیڈر کے نام سے یاد رکھے گی, آپ کو الحمدللہ انشاءاللہ بوٹ چاٹ کے نام سے یاد رکھے گی. آپ نے بوٹ چاٹے, آپ نے لوگوں کو اغوا کیا. پارلیمنٹیرینز نہیں ہے لینگویج, ماشاءاللہ سر, لوگوں کی مائیں بہنیں بیٹیاں اغوا ہو گئی اور آپ ان کو پارلیمنٹ کی فکر ہے. سر میں آخری بات آپ سے سوال کرتی ہوں کہ اگر اتنی پارلیمانی اس کی آپ کو فکر ہے, سر آپ بھی اس ایوان میں منتخب ہو کے آئے ہیں. اگر آپ کو آپ کے کمرے سے اغوا کر کے گھسیٹ کے لے کر جایا جائے, آپ کی آنکھوں کے اوپر پٹی باندھی جائے کالی, آپ کو دہشت گردوں کے سرغوں کی طرح آپ کے منہ کے اوپر بھی کالی چادر ڈالی جائے, تو سر آپ کیا نوٹس لیں گے؟ آپ کے ایوان میں لوگوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے, لیکن آپ لوگوں کو سر کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. ہم آپ سے یہاں پہ سوال صرف یہ کرتے ہیں کہ یہ آپ کی آئینی ترمیم کے بدلے آپ کی پذیرائی نہیں ہوئی, یہ آپ کا تاریخ میں سیاہ دھبے کے اوپر نام لکھا جائے گا. عمران خان کو اپنے ایکسپٹ کریں, انشاءاللہ یہ 26ویں آئینی ترمیم آپ کو گلے پڑے گی. عمران خان کی پارٹی مضبوط ہے. عمران خان تو اتنا بہادر ہے کہ جیل سے کہتا ہے تو لاکھوں لوگ اس کے لیے باہر آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں. آپ کی تو کلثوم نواز جب گاڑی کے اندر ہوا میں لہرا رہی تھی نا کرین کے ذریعے, تو ایک ورکر بھی آپ کا باہر نہیں نکلا تھا. ہمارے تو پرامن لوگ, آپ ہر شخص کے اوپر لاکھوں کے لحاظ سے, تھوک کے لحاظ سے آپ دہشت گردی اور غداری کے مقدمے کرتے ہیں. میں سلوٹ پیش کرتی ہوں اپنے تمام MNAs کا کہ آپ بکے نہیں, آپ ڈرے نہیں, آپ جھکے نہیں, اور اپنے بہادر لیڈر عمران خان کا آپ نے ساتھ دیا ہے. بہت شکریہ.